अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रही अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रही अपना टीवी न्यूयॉर्क। प्रोग्राम में जनाब यादें और बातें आपके बहुत ही खूबसूरत प्यारे चहीते हसन जलील साहब के साथ, शो के सीनियर कमेंटेटर भी हैं और सीनियर ब्रॉडकास्टर भी हैं। अमूमन ये प्रोग्राम जो है वो जुबी अली करती हैं, लेकिन चूँकि वो तबीयत अब उनकी बहुत दिन से नासाज है, चूँकि मौसम कुछ चेंज हुआ है तो उसकी वजह से ये प्रोग्राम अब मुझे जो है करना पड़ रहा है। तो मेरा नाम है मोहम्मद आसिफ, और जैसे कि आप हसन भाई का जो है आवाज़ आपको उनके अल्फाजों से अंदाज़ा होता होगा कि मोहम्मद आसिफ साहब कहाँ हैं, तो मैं वही मोहम्मद आसिफ हूँ और आज आपके साथ मौजूद हूँ। हसन भाई अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। आपने खुद ही वजाहत कर दी, वरना मैं पूछने वाला था कि अल्लाह अल्लाह करके आप मेज के नीचे से निकल ही आए मजबूरी के आलम में। जी हाँ, बिल्कुल। अच्छा हसन भाई, चूँकि इस वक्त बिल्कुल ताज़ा ताज़ा गम मिला है हमारे पड़ोसी मुल्क भारत को। वर्ल्ड कप का आखिरी मैच था, आज फाइनल मैच था, और वर्ल्ड कप की वो टीम जो कि 11 मैच जो है वो जीती, कोई मैच नहीं हारी राउंड का और फिर सेमीफाइनल समेत। और आज फाइनल में ऑस्ट्रेलिया ने उसे 6 विकेटों से शिकस्त दे दी। टॉस जीतने के बाद अंदाज़ा हुआ था कि शायद मैच जो है वन साइडेड हो जाएगा, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया ने टॉस जीता और फिर बैटिंग जो है वो करने के लिए कहा इंडिया को। इंडिया ने 240 रन जो है वो बनाए, जो कि एक वक्त पे लग रहा था कि शायद इससे भी कम रन बन सकेंगे जिस तरह की बॉलिंग की जा रही थी। इसके अलावा अगर हम बात करें ऑस्ट्रेलिया की बैटिंग की, तो बैटिंग जो है ऑस्ट्रेलिया की 47 पे 3 आउट, और उसके बाद 239 पे चौथा आउट, 192 रन की एक तवील पार्टनरशिप थी, जिसके बाद चौथी विकेट जो है 239 पे गिरी और फिर मैक्सवेल ने आकर मैच फिनिश किया। हसन भाई क्या कहेंगे आप मजमूई तौर पर वर्ल्ड कप में, और इंडिया जो कि आज आखिरी मैच फाइनल खेलता हुआ हार गया, क्या कहेंगे आप? देखिए, पूरे टूर्नामेंट में इंडिया ने बहुत शानदार परफॉर्मेंस दी, मुसलसल मैचेस जीते और तमाम टीमों को बड़ी वाज़ेह बरतरी के साथ शिकस्त दी। लेकिन जितने क्रिटिक्स और मुबस्सिर और माहिरीन और कमेंटेटर्स थे, उनको एक शक मौजूद था और वो उसका इजहार भी कर रहे थे कि जब कोई टीम बहुत तेजी के साथ पीक पर पहुंच जाए, ऑलरेडी टॉप पर पहुंच जाए, उसके बाद उसका फॉल शुरू होता है, नीचे आ जाती है वो। और ये अक्सर देखने में आया है कि उस वक्त वो अपनी ग्रेविटी जो है वो लूज कर बैठी है। तो इस इंडिया के साथ भी एग्जैक्टली यही हुआ। और फिर मैं समझता हूँ हेड्स ऑफ टू ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया की जितनी भी तारीफ की जाए वो कम है। उन्होंने ये साबित कर दिया कि दुनिया की सबसे प्रोफेशनल टीम ऑस्ट्रेलिया है। सही। 6ठी बार उन्होंने चैंपियन होने का एजाज हासिल किया। सही। 2 मरतबा वो फाइनल में जाकर हार गए थे। तो आप सोचिए कि जो टीम 14 में से 8 टूर्नामेंट्स में फाइनल में पहुंचे, उसका ऑलरेडी कितने अरसे से उसने अपनी स्ट्रीक मेंटेन की हुई है, ये बहुत बड़ी बात है। सही। और भारत जैसी टीम के खिलाफ टॉस जीतकर पहले फील्डिंग करने का फैसला बहुत ही डेयरिंग फैसला था, और बड़े लोगों को उस पर एतराज था और बहुत से लोगों ने उसका पूछा भी। लेकिन कमिंस बड़े मुतमईन थे, उनका ये ख्याल था कि बाद में ड्यू फैक्टर होगा और ड्यू फैक्टर में बॉलर्स को थोड़ी सी दुश्वारी पेश आएगी गेंद को ग्रिप करने में। और मैं समझता हूँ कि उनका अंदाजा बिल्कुल दुरुस्त साबित हुआ। पहले तो दाद देनी चाहिए उनके बॉलर्स को और उनके फील्डर्स को। फील्डिंग उनकी इतनी टॉप क्लास थी, मैं समझता हूँ कम से कम 40 रन उन्होंने अपनी फील्डिंग से बचाए। बहुत ही उम्दा कैच लिए, नाकाबिल यकीन हद तक शानदार कैचेस थे। और उसके बाद उनकी बॉलिंग फील्ड के मुताबिक थी, लाइन और लेंथ पर थी। उन्होंने बैट्समैनों को बिल्कुल स्ट्रोक्स खेलने का मौका नहीं दिया। और इसका अंदाजा आप इससे लगा सकते हैं कि वो भारत की टीम जो छक्के लगाने की माहिर है, वो 3 छक्के बड़ी मुश्किल से लगा पाई। जी हाँ। तो ऑस्ट्रेलिया का शो था आज, और उसके बाद सही मानों में जो हीरो बन के सामने आए वो थे ट्रेविस हेड। 47 फॉर 3 स्कोर था ऑस्ट्रेलिया का। और यूं लग रहा था जैसे इंडिया की टीम एक मरतबा फिर बरतरी हासिल करने में कामयाब हो गई है। लेकिन लबुशेन और ट्रेविस हेड ने जो बैटिंग की वो यादगार रहेगी, खासतौर से ट्रेविस हेड एक तो बहुत ही पुरएतमाद थे, फिर उन्होंने फास्ट बॉलिंग और स्पिनर दोनों को बड़े एतमाद के साथ खेला। उन्होंने शामी जैसे बॉलर की पिटाई की, बॉलर के तौर पे सामने आए हैं। उन्होंने बुमराह को बड़ा बुरी तरीके से पिटाई की। तमाम बॉलर्स के सामने उन्होंने आजादाना स्ट्रोक्स
کھیلے اور بہت ہی سینسیبل بیٹنگ کی دونوں نے. بہت بڑی پارٹنرشپ تھی اور میں سمجھتا ہوں اس پارٹنرشپ نے کھیل کا نقشہ پلٹ دیا. اور جی آخر میں تو میں سمجھتا ہوں کہ جس وقت آسٹریلیا کا اسکور 200 کراس کیا ہے جی جی اس وقت بھارت کے فیلڈرز نے اور بالرز نے ہتھیار ڈال دیے تھے. ان جی کی باڈی لینگویج بہت نیگیٹو ہو گئی تھی جی جی اور کراؤڈ بھی آپ نے دیکھا ہوگا بالکل سناٹا چھایا ہوا تھا. تو بالکل ہیڈس پراؤڈ. آف ٹو آسٹریلیا، ویل ڈن. اور میں سمجھتا ہوں مبارکباد کے مستحق ہیں آسٹریلیا کے کپتان اور ان کے تمام کھلاڑی. بالکل. حسن بھائی یہ بتائیے گا کہ چونکہ ایک اسمتھ کا فیصلہ بھی آپ اگر دیکھیں تو امپائر نے دیا اور انہیں آؤٹ قرار دیا، اور سیکنڈ ایک یہ بتائیے گا کہ جو نیوزی لینڈ اور انڈیا کا میچ تھا وہ کنٹروورشل ہو گیا جو سیمی فائنل تھا، تو اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے کنٹروورسی کا تو اس لیے آپ بہت زیادہ اب وہاں پر کیا صورتحال ہے کس طرح ہے، اور لیکن عام طور پہ شک شبے کا اظہار یہ کیا جا رہا ہے کہ جس اینگل سے وہ ریپلے دکھایا جا رہا تھا جی وہ نہیں تھا. اور لیکن بہرحال اب یہ کہ میں حیران اس بات پر ہوں کہ اگر اتنے زیادہ آئی سی سی کے ممبرانس کے وہاں پر ہوتے ہوئے جو فیلڈ امپائر ہیں وہ وہاں موجود ہیں، ٹیلی ویژن ریپلے کے امپائرس موجود ہیں، گراؤنڈ امپائر موجود ہیں، اس کے بعد جو میچ ریفری ہیں وہ وہاں موجود ہیں، پھر ظاہر دونوں ٹیمیں موجود ہیں، ساری دنیا دیکھ رہی ہے. تو لیکن یہ ہے کہ وہ اس پر عام طور پہ بہت سی جگہ شکوک شبہات کا اظہار کیا جا رہا ہے. جی لیکن بہرحال وہ چیز اپنی جگہ ہے، لیکن یہ بات ماننی پڑے گی کہ پاکستان کی ٹیم نے بلو پار پرفارمنس دی. جی پاکستان کی ٹیم میں وہ پروفیشنلزم نہیں تھا جو آسٹریلیا یا انڈیا میں نظر آیا. جی جی اور میں سمجھتا ہوں کہ وقت ہے کہ پاکستان ان دونوں ٹیموں سے سبق سیکھے. کس طرح انہوں نے ٹیموں کو ری بلڈ کیا، کس طرح یہ ٹیمیں میدان میں اتری، کس طرح صحیح. انہوں نے خاص طور سے آسٹریلیا کی ٹیم دیکھی ہے کہ شروع میں آسٹریلیا کی پرفارمنس اتنی اچھی نہیں تھی اور ایک میچ وہ ہار بھی گئے. جی اس کے باوجود جس طرح دے کیم بیک اینڈ دے کیم بیک ویری اسٹرانگلی، جی جس طرح وہ کلک ہوئے اور پھر بعد میں انہوں نے پوری طرح ٹورنامنٹ کو گرپ کیا. جی یہ ہوتا ہے پروفیشنل طریقے سے کھیلنا، پروفیشنل ٹیموں کا بتانا. اور انہوں نے یہ بات آج ظاہر ہو گئی کہ انہوں نے ہر پلیئر پر ورک کیا. انہیں معلوم تھا کہ کوہلی کہاں اسٹروک کھیلتے ہیں، روہت شرما کے ویک پوائنٹس کیا ہیں، راہل کو کیسے آؤٹ کیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے نا. اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے بھارت جیسی ٹیم کو 240 رنز پر آؤٹ کر دیا. صحیح. اچھا حسن بھائی یہ بتائیے گا کہ چونکہ میچ ورلڈ کپ ختم ہو چکا ہے اور یقینی طور پر آسٹریلیا نے چھٹی بار ورلڈ چیمپئن بن گیا ہے، آخری بس یہ بات اور ورلڈ کپ سے کہ جو آپ نے بیٹنگ دیکھی ہے آسٹریلیا کی، ایک آپ نے افغانستان کا میچ آپ کو یاد ہوگا میکسویل کا، اور پھر آج کی جو بیٹنگ تھی اس پر کیا کہیں گے آپ؟ پاکستانی جو کرکٹ ٹیم کے بلے باز ہیں بیٹسمین ہیں ان کو کیا سیکھنا چاہیے؟ بھائی سگنل تو یہ ہے کہ دیکھیے وہی میں نے آپ سے کہا کہ بشرطے کہ ہم سیکھنے کی کوشش کریں. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم سیکھتے نہیں ہیں. جی ہم وہ قوم اب بن گئے ہیں بحیثیت مجموعی، اس میں کرکٹ ٹیم بھی شامل ہے، کہ ہم 1 منٹ میں تو کالر کھڑے کر لیتے ہیں اپنے. ہم کہتے ہیں بس جی ہم سے زیادہ تو بڑا نہ کوئی بیٹسمین ہے نہ کوئی بالر ہے، ہم آئیں گے ٹھیک ہے، اگر انہوں نے رنز بنا لیے کوئی بات نہیں، جب ہم آئیں گے تو ہم ان کو اڑا کے رکھ دیں گے. یہ جو ہمارا وتیرہ ہے، جس طرح میں نے پچھلے بھی ایک پروگرام میں ذکر کیا تھا کہ دیکھیے میرا جی خیال ہے دنیا کیا یہ واحد ملک ہے جہاں کے اخبارات میں سرخیاں شائع ہوتی ہیں ہم نے فلاں ٹیم کو دھول چٹا دی، جی فلاں ٹیم کو ہم نے خاک میں ملا دیا، جی فلاں ٹیم کی ہم نے ناک رگڑوا دی، فلاں ٹیم کو ہم نے گھٹنوں کے بل زمین پہ گرا دیا. جی یہ دنیا میں کہیں نہیں ہوتا. اسپورٹس میں ہار جیت ہوتی ہے، آپ اس میں الفاظ استعمال کرتے ہیں، ہم نے شکست فاش دی، ہم نے ان کو ہرا دیا، ہم نے اپنی برتری جو ہے ثابت کر دی. لیکن ہم جو غرور کے الفاظ استعمال کرتے ہیں نا ایک جی جیت پر، ایک جی کامیابی پر، جی میں سمجھتا ہوں اس نے ہماری پوری قوم کا مزاج تبدیل کر دیا ہے. پہلی صحیح. بات تو یہ ہے جی کہ ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے، ہمیں اپنے آپ پر محنت کرنے کی ضرورت ہے. ہم یہ سوچ لیں کہ اب وہ کرکٹ نہیں ہے جو پہلے زمانے کی کرکٹ تھی. اب دنیا بہت آگے نکل گئی ہے، ٹیموں میں جو ہے وہ نئے احساسات اور نئے جذبات ہیں. انہیں پتہ ہے جی کہ ہر میچ ان کے لیے اہمیت رکھتا ہے، ہر میچ کو وہ پہلا میچ سمجھ کر کھیلتے ہیں. تو جی ہمیں پہلی تو بات ہے سیکھنے کی ضرورت ہے. صحیح. ہماری جو یہ کالر کھڑے کرنے کی روایت ہے، جو غرور کی روایت ہے، جی اپنے آپ کو سمجھنے کی روایت ہے، جی جی یہ ہمیں ختم کرنے کی ضرورت ہے. ہم 1 منٹ میں پلیئر کو آسمان پہ پہنچا دیتے ہیں، 1 منٹ میں ہم اس کو زمین پہ گرا دیتے ہیں. تو یہ روایتیں ہمیں ترک کرنے کی ضرورت ہے. اپنی خامیوں کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے.
दूसरे खिलाड़ियों